بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم وصل عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. سورہ ہود کی تلاوت ہوئی, کچھ حصہ اس کا باقی تھا مکمل کر لیا گیا. سورہ یوسف کی تلاوت کی گئی ہے اور سورہ رعد کی, تین صورتیں آئی ہیں. سورہ ہود کی تلاوت کا کل آغاز ہو چکا تھا, اس سے متعلق چند ایک باتیں کی گئی تھی. ایک بات عرض کرتا ہوں, یہ سورہ مبارکہ وہ سورت ہے سورہ ہود, اس کے نزول کے بعد اس لوگوں نے یہ دیکھا کہ رسول اکرم نور مجسم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر اچانک ذوف پیری نظر آنے لگا, بڑھاپے کے آثار. تو صحابہ نے دیکھا تو وہ حیران ہوئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اچانک یہ بڑھاپے کے آثار آپ پر نمودار ہو گئے. تو حضور نے فرمایا شیبتنی سورۃ ہود, مجھے سورہ ہود نے بوڑھا کر دیا. اس سورت کے اندر قیامت کے بعد کے اور میدان حشر کے معاملات, جہنم کے حالات اور وہاں کا انجام جس طرح بیان کیا گیا ہے, اس پہ غور کرنے والا اللہ کے رسول سے زیادہ اور کون ہو سکتا ہے؟ اور اس کا اثر سب سے زیادہ کس پر ہوگا جس کے دل میں سب سے زیادہ خوف ہو؟ تو اس لیے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس وقت کا یہ اثر ہوا. اور بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ ایک آیت خاص طور پہ بہت مؤثر ہوئی, فاستقم کما امرت, اے نبی استقامت اختیار کر لیں, ڈٹ جائیں جیسا کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے. یہ استقامت کی بات ہے اور سب سے زیادہ مشکل کام ہے استقامت. اس آیت کا سب سے زیادہ اثر ہوا اور روایت کے مطابق اس آیت پر آپ غور کرتے کرتے وہ حل ہوا کہ بڑھاپے کے آثار نمودار ہوئے. اس کے بعد سورہ یوسف, اچھا ایک بات اور عرض کر دوں, جمعے کے دن سورہ ہود ضرور پڑھا کر, جمعے کے دن اس کی بڑی برکت ہے. جس نے جمعے کے دن سورہ ہود, جی جمعے کے سورہ ہود, ہود سورہ ہود جو سورہ یوسف سے پہلے آج مکمل کی گئی, یہ جمعے کے دن پڑھ لیا کریں. اور سورہ کہف وہ آگے آئے گی انشاءاللہ, سورہ کہف بھی جمعے کے دن اور سورہ ہود یہ دو سورتیں پڑھا کریں, اس کی بڑی برکت ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے دن سورہ کہف اور سورہ ہود کے بارے میں بہت کچھ فرمایا ہے, اس کی برکت انشاءاللہ آپ مشاہدہ کریں گے اگر آپ دل سے یقین کے ساتھ پڑھیں. کوئی زیادہ وقت نہیں لگتا, چھوٹی چھوٹی سورتیں جمعے کے دن پڑھ لیا کریں. سورہ یوسف, جیسا کہ نام سے ظاہر ہے اللہ کے پیغمبر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے نام سے منسوب ہے, مکی ہے, مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی. اور اس سورہ کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں تسلسل کے ساتھ اور پوری تفصیل سے اللہ کے ایک نبی کا پورا حال بیان کیا گیا ہے. تو تفصیل سے آیا ہے, اتنے تسلسل کے ساتھ اور اتنا مفصل واقعہ اور حالات کسی اور کے کسی اور جگہ پر نہیں آئے ہیں جیسا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے اس سورہ یوسف کے اندر آئے ہیں. ابتدا لے کر انتہا تک ساری زندگی کے مختلف جو ادوار تھے, اب وہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو کنیکشن کا کام دیتی ہیں ان کی تو ضرورت نہیں ہے, سارے کہ بڑی بڑی چیزیں مثالیں سامنے رکھ دی گئی ہیں, اہم اہم واقعات پر روشنی ڈال دی گئی ہے اور اس کو ایک مربوط انداز میں سامنے رکھ دیا گیا ہے. باقی جو عام معاملات ہوتے ہیں وہ تو سب جانتے ہی ہیں, مگر یہاں پر قرآن جو دکھانا چاہتا ہے وہ یہ کہ زندگی کے ان مرحلوں میں, زندگی کی انقلاب بازیوں میں, زندگی کے ان مختلف گوشوں میں اور شعبوں میں ایک انسان کو کس طریقے سے چلنا چاہیے, اس کے لیے رہنمائی کیا ہے, اس کے لیے واضح اصول کیا ہیں. یہ پوری زندگی کا ایک سبق حضرت یوسف علیہ السلام کے حوالے سے ہمیں دے دیا گیا ہے.
قرآن مجید نے اس قصے کو آسن القصص کہا ہے, اس سے اندازہ لگا لیں کہ کتنا زبردست قصہ ہے یہ, یعنی بہترین قصہ قرآن خود کہہ رہا ہے. ہم جو تمہیں سنا رہے ہیں یہاں سے ابتدا ہو رہی ہے, الف لام را تلک آیات الکتاب المبین, یہ کتاب مبین کی آیتیں ہیں. اور انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون, بے شک ہم نے نازل کیا ہے اسے قرآن عربی بنا کر عربی میں تاکہ تم سمجھو. اور اب ہم بیان کرتے ہیں, فرمایا نحن نقص علیک احسن القصص, اب ہم آپ کو سناتے ہیں اے محبوب ایک بہترین قصہ. تو یہ قصہ یہاں سے شروع ہو گیا. حضرت یوسف علیہ السلام, دیکھیے سب سے پہلے تو وہ گھر کے ساتھ جو معاملہ, گھر کے اندر جو معاملہ شروع ہوئے ہیں, حضرت یوسف علیہ السلام چھوٹی عمر میں, اب بھائی ہیں کئی, 11 بھائی اور ہیں, ایک سگے ہیں اس میں بنیامین, ان سے تو کوئی ظاہر ہے کہ ہو ہی نہیں سکتا تھا معاملہ دعوت کا حسد کا, باقی در سوتےلے تھے, یعنی باپ ایک اور مائیں الگ الگ, تو وہ 10 کے 10 جو تھے وہ سب ایک ہو گئے. ادھر سے نا یوسف علیہ السلام ظاہر ہے کہ ان کو پہنچنا ہے ایک مقام پر, اللہ کے نبی بن کر آئے ہیں, وہ نبوت کا تاج ان کا انتظار کر رہا ہے, اور حسن و جمال سبحان اللہ وہ تو ان کا معجزہ تھا, تو وہی بچپن سے اس کے آثار نمودار ہو گئے. لازمی سی بات تھی کہ جو بھی دیکھے گا متوجہ ہوگا. اب یہ وہ خوبیاں تھیں, خصوصیات تھیں, گھر کی آنکھوں کا تارہ بن گئے وہ والد گرامی سے. یعقوب علیہ السلام سب سے اعلیٰ اپنے اسی بیٹے کو چاہتے تھے, ناانصافی تو کسی کے ساتھ نہیں کی, مگر چاہت اور محبت کا آدمی کو اختیار ہے, جس سے چاہے زیادہ کرے اور جس کی خوبی زیادہ ہے اس کے لیے چاہت بھی زیادہ ہے. مگر دوسرے بھائیوں کو یہ بات برداشت نہیں ہو رہی, یہاں سے حسد اور عقابت کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا. یہ ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی پہلی آزمائی. اب وہ بچے, اب یہاں سے دیکھیں نا ہم اپنے معاشرے کو, وہ بچے جو بچپن سے بھائیوں بہنوں اور گھر والوں کی اذیتوں یا ناروا سلوکوں کا شکار ہو جاتے ہیں, ان کو کیا کرنا چاہیے؟ صبر دیکھیے آپ کہ اللہ کا یہ نبی کیا عمل پیش کر رہا ہے. اور یہاں کہاں تک ہوا معاملہ, یہاں تک ہوا کہ بھائیوں نے مل کے یہ طے کر لیا کہ اس کو والد گرامی کی آنکھوں سے دور کر دیں گے, گھر کے ماحول کو دور لے جائیں گے, بھلے زندہ رہے جیے یا ہلاک ہو ہمیں اس کی پرواہ نہیں, کہیں بھی چھوڑ کر آئیں گے تاکہ ہم اپنے والد کی توجہ حاصل کریں. ہم جو چیز نہیں پا رہے ہیں وہ ہم پائیں. چنانچہ انہوں نے پروگرام بنا, لے گئے جنگل میں, کہا کہ ہم لے جاتے ہیں کھیل کود کے لیے, ذرا یہ ہمارے ساتھ بہل جائے گا, گھر میں رہتا ہے, بھیج دیں. چھوٹے تھے وہ بھائی, بڑے تھے, کہاں لے جاتے ہیں ذرا. انہوں نے کہا دیکھو کہیں ایسا نہ ہو بھیڑیا کھا جائے, اور پہلے سے امکانی طور پر ایک بات رکھ دی تھی کہیں ایسا نہ ہو میرے بیٹے کو بھیڑیا کھا, جنگل میں بھیڑیے بہت ہوں گے. بہر وہی ہوا, پھر انہوں نے ایک جھوٹا بھیڑیا گڑا اور جھوٹا ایک قصہ بنایا, حضرت یوسف علیہ السلام کو انہوں نے ایک اندھے کنویں کے اندر ڈال دیا, اور وہاں سے انہوں نے واپس آ کر گھر پہ رونا شروع کر دیا, اور ایک خون آلود قمیض جھوٹا خون لگا کے بھی دم ان کر کہا دیکھیے یہ بھیڑیا کھا ہی گیا آپ کے بیٹے کو, کیا کریں, ہم نے تو بڑی کوشش کی. اور وہ ڈال دیے گئے وہاں ایک اندھے کنویں, کنویں میں ڈال دیا گیا ایک معصوم بچہ, اس کے دل پہ کیا گزر رہی ہوگی, وہ بھی اپنے بھائیوں کے ہاتھ, کسی غیر کے نہیں بھائیوں کے. اور اتنا ہی نہیں, اب وہ تو اللہ کی حفاظت میں چلے گئے. بہرحال حدیث میں آتا ہے کہ جو ہی وہ اوپر سے ڈالے گئے ہیں, جبرائیل کو آج کو حکم مل گیا جاؤ سیدھے میرے یوسف کے پاس, وہ زمین پہ لگنے نہ پائے اس کو پروں پہ بٹھا لینا. جبرائیل اسی وقت آئے ہیں اور کنویں کے اندر پہنچ گئے ہیں.